ہائے اس غیر میں جب ننا مجاہد آ گیا یوں لگا ہنگام محشر کو کہتے ہیں نگاہ حیدری اس کو کہتے ہیں نگاہ حیدری ہرملا جیسا شقی گھبرا گیا جب کہتی تھی بانو میرے ننے جری بھاگ گیا تجھ کو بھی مقتل جب اصلیوں والا بھی خیبر گیر تھا ایک پل میں قصر باطل ڈھا گیا جب تجھ سے بہن مل نہ پائی پھر کبھی غم تیرا صغرا کو آئے کھا گیا جب کٹ نہیں سکتی زبانیں ہاں کبھی مسکرا کر بے زبان بتلا گیا جب بے زبان کی حق زبانی کو سلام جو کلیم آیا یہاں شرما گیا جب مجاہد